جو نام احمد مرسل زبان پر آیا جو نام احمد مرسل زبان پر محشر کے پھر اعمال میں موتی جڑے رہے محشر کے پھر اعمال میں موتی جڑے رہے یہ گرمی تھی بے مثال مگر ان کے واسطے کوثر کے جام لے کے فرشتے مقدر سواد لو ملکوت سارے آگے مقدر سواد لو راہوں میں پھول ڈال کے تعظیم کیجئے اب اور انتظار نہ ان کو ذرا بھی ہو اب اور انتظار نہ ان کو ذرا بھی ہو رب نے کہا تو خوب قدر کھول دیجئے غلام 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 سر اٹھا کے چلے وہیں پہ تھم گئی ایک بار کر پیشے جہاں بھی تذکرے سلطان انبیاء کے چلے سلطان انبیاء کے چلے جہاں بھی تذکرے سلطان انبیاء سلطان انبیاء کے چلے
पतले हवा के चले Madam,
मुसाफरा ने लाद इसलिए ना